السلام علیکم. سنگ میل کے مدیر علی جناب رشید احمد صاحب کی مجموعہ سلام پیش و خم کے رقص ہجرا کے موقع پر منعقد کیا گیا عظیم الشان اور عظیم مشاعرہ آیا اور بشیر خان پٹیل صاحب کو ان کے مجموعہ سلام پیش و خم کے لیے بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. اب میں آپ کی بہنوں کو سبز الزام کی طرف بھی کر سکتا ہوں. آپ سبز الزام کی شاعری سننا چاہ رہے ہیں. دوستوں شخصیات تشریف لائن کی دیگر احتیاط بین الاقوامی شہرتوں کے مالک ہیں اور بہت ہی باریکی کے ساتھ معاشرے کی نبض پر ہاتھ رکھ کر چند اور مزہ پیدا کر کے لیے بہت ماہر سمجھدار ہیں. صاحب کے لیے ایک شادی ہوئی اور اس کے ماحول پر آپ کو صاحب کے لیے شادی ہوئی. اپنی بیوی کے ساتھ خوشحال روپ میں بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے ہیں تو انہوں نے بتایا سوچا کہ اب میری بیوی اس سے دیکھ نہیں گئی ہے تو میں اس سے کوئی باتیں چھپاؤں کیوں. تو اس نے بتا دیا کہ دیکھو میرا جو ہے شادی سے پہلے پلا پلا محلے میں رضوانہ نام کی لڑکی چل رہا تھا. اس محلے میں فرزانہ نام کی لڑکی چل رہا تھا. اس محلے میں سلطانہ نام کی لڑکی جب گر تھا. ایسے چھ سات لڑکیوں کا نام گنا دیا اور کہنے لگے کہ دیکھو میں نے ایمانداری سے بتا دیا تاکہ بعد میں یہ نہ ہو کہ میں نے تمہیں بتایا نہیں. میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں. یہ سب شادی سے پہلے کمی ہوئی تھی تو میں نے یہ سب کیا اور بتا دیا. اگر تمہارا بھی کچھ ہو تو بتا دوں. ٹی وی کے اندر سے ہی اپنے کباب کا جو بولا اس میں سے ایک لفافہ لے کر آیا. اس لفافے میں سات آٹھ چاول کے دانے تھے اور 250 روپیہ تھا. تو شخص نے کہا کہ یہ سات آٹھ چاول گرانے تھے. لڑکی نے کہا کہ جب میرا کوئی افیئر ہوتا تو میں چاول کا دانا گرانے لگتی ہوں. تو اس نے کہا کوئی بات نہیں, سات آٹھ تو میرے بھی تھے, سات آٹھ تمہارے بھی دیا جائے گا, کوئی دقت نہیں. پھر 250 روپیہ کس کا ہے تو کہنے لگے گا 50 روپئے کے ساتھ تو 5 کلو چاول بیچ دیں. کوئی تین چار چار دفعہ آپ لے کے آ رہے ہیں امراوتی کے حال ان کا شرکت سے ہو رہا ہے. سب سے پہلے میں آج سے اس مشاعرے میں جن کی کتاب کا رسمی اشارہ ہوا ہے ڈاکٹر بشیر احمد صاحب کو تحریر سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کیا اور ساتھ ہی ساتھ اس انجمن کے اراکین کو بھی دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنے دوست علی سمان رشید صاحب اور وسیم ناگوری صاحب وسیم صاحب اور جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ساتھ ساتھ میرے دوست ڈاکٹر راہی میجر جن کے حوالے سے آج یہ حاضری ہوئی ہے ان کی محبتوں کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آئیے دوستو آج کا ایک مشاعرہ قوم کی سر ہمارے نمبروں کے تحت کچھ چر پسند نے اگلنے کی کوشش کر رہے ہیں. تین چاہیے ڈانس سے میں بھائی ڈانس کے حوالے سے قومی ایجنسی کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. اللہ کا کرے اس کے بعد میں آپ سب کو ہم سے ہمارا کی طرف لے کرتا ہوں. اللہ تیرے پاکی راتوں سے کوئی بھی ڈر نہیں سکتا. تیرے پاکی راتوں سے کوئی بھی ڈر نہیں سکتا. تیرے پاکی راتوں سے کوئی بھی ڈر نہیں سکتا. جسے تو مارنا چاہے وہ ہرگز مر نہیں
جیسا کا جسے تو مارنا چاہے وہ ہر چیز مرنا جیسا کا میرے ہاتھ نہیں تو آپ ہوتے ہیں دنیا میں دکنی لوا سمجھتے ہیں حیدرآبادی لوا بڑی دیر تمہارے تو دم سے چمکے نصیبہ تمہارے تو دم سے چمکے نصیبہ کو اکیلا ہو کر میں
ہمارا قصور ہے دشمن
جاتے تو اچھا تھا پورا
ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں اور شیئر ضرور کریں۔